तुम्हारी माँ तवाइफ थी, तुम भी कोठे पर बैठोगी। पप्पू ने नफरत से कहते मुंह के साथ मेरी आंखों पर पट्टी बांध दी और फिर 5 लाख के एवज मुझे कोठे पे बेच दिया। कोठे की मालकिन मेरा हुस्न देखकर हैरान रह गई और बोली, उसे कमरे में बंद कर दो, बड़े सेठ साहब के आगे पेश करूंगी। मैं डर गई। 2 दिन बाद मुझे तैयार करके एक बड़े कमरे में ले गए। मैं वहाँ रोती बैठी हुई थी जब बड़े सेठ साहब कमरे में आए और मुझे देखते पत्थर हो गए। मैंने कांपते हाथ जोड़ते कहा, मैं शरीफ लड़की हूँ। जब वो अचानक बोला, मैं तुमसे निकाह करूँगा। होश था बूढ़े। जब वलीमे के दिन जब मैं तैयार हो रही थी, सेठ ने दुल्हन का जोड़ा खुद ला कर दिया। नरम सुर्ख रंग, सादा काम और चांदी की जुर्ली, बस इतनी ही सादगी काफ़ी है तुम पर, वो बोले। कमरे में आईना थोड़ा ऊंचा था। मैंने जोड़ा जेब तन किया, बालों को हल्के से समेटा, आंचल संभाला, लेकिन गर्दन के दाएं तरफ का निशान किसी तरह नहीं छुपा। मैंने उंगली से दबाया, शायद हल्का हो जाए, शायद गायब हो जाए। सेठ अंदर आया। इसने पहली नज़र में मेरी तैयारी देखी, फिर मेरी गर्दन पर वो निशान एकदम रुक गया। ये निशान। वो मेरे करीब आया, उंगली बढ़ाकर थोड़ा छू के पीछे हट गया। कब से है ये? मैंने आहिस्ता कहा। बचपन से। कभी हल्का हो जाता है, कभी गहरा। वो कुछ देर खामोश रहा, जैसे इसके जहन में कोई याद दोबारा चल पड़ी हो, जैसे बरसों पुराना धुंधला मंजर एकदम साफ हो गया हो। फिर वो पीछे हटा, बगैर कुछ कहे कमरे से निकल गया। दरवाज़ा बंद हुआ और मैं वहीं खड़ी रह गई। वलीमे की तकरीब वहीं रोक दी गई। मेहमान वापस भेज दिए गए। मैंने कुछ नहीं पूछा और इसने कुछ नहीं बताया। मैं कमरे में अकेली बैठी थी। जहन अजीब उलझन में था। मैं अंदर। एक दरवाज़ा खुल गया, माजी का दरवाज़ा जो बरसों से बंद पड़ा था। ख्वाब की तरह सब कुछ लौट आया। वो गली, वो छोटा सा घर और वो औरत जिसे मैं पुप्पो कहती थी। मेरी ज़िंदगी का पहला शऊर वही था। पुप्पो का आंगन, जहाँ मैं झाड़ू देती, पानी भरती, कपड़े धोती, बर्तन चमकाती। वो कहती, छोटा सा आसान एहसान किया था तेरे माँ बाप पर और अब सारी ज़िंदगी बोझ उठाती रहूं। मुझे कभी समझ नहीं आता था कि मैं वहाँ क्यों हूँ। बस इतना पता था कि माँ नहीं है और बाप का कोई जिक्र भी नहीं करता। जब कभी वो पूछती, तेवर चढ़ा कर कहती, ज़्यादा ज़बान चला रही है, तेरी माँ भी ऐसी ही थी, बस ज़बान। तवाइफ, ये लफ्ज़ मेरे जहन में कहीं दिन गूंजता रहता, लेकिन मायने नहीं समझ पाती थी। मेरी उम्र 12 बरस की थी तो मुझे बावर्ची खाने के आगे पहुंचा दिया, पीछे लगा दिया गया। हर मेहमान के सामने पानी रखना, सब्जी काटना, कचरा फेंकना, यही काम था। स्कूल नहीं भेजा गया। बस एक बार कहा गया, ये तेरे नसीब में नहीं। कभी कभार मैं अपनी हम उम्र लड़कियों को स्कूल यूनिफॉर्म में देखती तो दिल करता था मैं भी कुछ पढ़ूं, कुछ बनूं, लेकिन ख्वाब सिर्फ सोचने के लिए थे, जीने के लिए नहीं। पप्पो का बेटा वसीम मुझसे 4 साल बड़ा था। बचपन में वो चुप रहता था, मगर जैसे जैसे बड़ा होता गया मेरी खामोशी को समझने लगा। कभी कभार जब मैं दिन भर का काम करके थकन सी निढाल बैठती, तो वो खामोशी से मेरे लिए लस्सी और कोई मिठाई रख जाता। कोई ना कहता, बस हल्का सा मुस्कुरा कर चला जाता। पप्पो को ये सब खटकता। एक बार जब मैं बीमार हुई, वसीम दवाई ले आया। पप्पो ने दरवाजे के पीछे सब देखा और रात को मेरे सिरहाने खड़ी हो गई, मेरे बेटे को फंसाने की कोशिश ना करना। तुम्हें पता भी है तेरी माँ कौन थी? तवाइफ। जैसे माँ वैसी बेटी। मैंने आंखें बंद कर ली, कुछ नहीं बोला। वक्त गुजरता गया। मैं 17 की हुई। चेहरे की मासूमियत अब कुछ और रंग लाने लगी थी। हमसाये की बेटी की शादी थी और सब लड़कियां तैयार हो रही थी। शुमाइला मेरी हम उम्र थी। वो मेरे लिए कनार कली फ्रॉक ले आई। माही, बस एक दिन पहन लेना, कैसे लगेगी तुझे? पप्पो की गैर मौजूदगी में मैंने तैयार होकर आईने में खुद को देखा। पहली बार खुद को लड़की की तरह महसूस हुआ। शुमाइला ने हल्का सा काजल लगाया, होठों पर लिपस्टिक फेरी और मुझे बाहर ले गई। शादी का माहौल था, रोशनियों की चमक, गानों की आवाज़ और खुशबुओं से भरे माहौल में मैं एक लम्हे को भूल गई थी कि मैं कौन हूँ। वापसी पर जैसे ही घर पहुंची, पुप्पो दरवाजे पे खड़ी थी। वसीम भी वहीं था। पुप्पो की नज़रें मेरे लिबास पर गईं, फिर वसीम पर, और इसका पारा चढ़ गया। ये सब किसके कहने पर पहना? मेरे बेटे को दिखाने के लिए? शुमाइला तो जैसे तेरे जैसी ये नहीं जो ऐसी हरकत करे, और तू तवाइफ की बेटी हो ना, अब रंग दिखाने लग गई हो। वसीम आगे बढ़ा। अम्मी बस करें, हर बात में माँ को क्यों घसीटती हैं? उसे जीने का हक नहीं? पप्पो ने गुस्से से दरवाज़ा बंद किया और मुझे बाजू से पकड़कर अंदर खींचना। तेरा असल बता दूं, आज तेरी माँ मेरे भाई के साथ भाग गई थी, नाचने वाली थी। जब वो मर गई तो तू मेरे सर पर फेंक गई। मैंने पाला, बदले में ये मिलेगा मुझे। इस दिन मैंने सारा लिबास उतारा, चादर ओढ़ी और छत पर जाकर बैठ गई।
वसीम आकर पास बैठा, कुछ ना कहा, बस एक लिफाफा मेरे हाथ में थमाया। पप्पो को कुछ मत बोलना, ये तेरे लिए है। मैंने लिफाफा को खोला। इसमें एक छोटा सा कुरान पाक और कागज़ पे लिखा हुआ एक जुमला था, तुम जितनी भी बुरी हो, रब तुझे कभी हकीर नहीं समझेगा। इस जुमले ने पहली बार मेरे अंदर रोशनी पैदा की थी, लेकिन ये रोशनी देर पा नहीं थी। वसीम ने पढ़ाई की बात की, कहा अम्मी को मनाऊंगा तो वो आगे पढ़ सकती है मैं, लेकिन पप्पो ने कान लगा दिए थे। इसी रात मुझे एक और बात सुनाई गई, एक बुड्ढा है, दुबई में रहता है, अच्छा खासा पैसा दे रहा है, तेरी शादी करवा दूंगी, क्या करेगी यहाँ रह के। वसीम ने सुना तो घर में कोहराम मच गया। अम्मी ऐसा नहीं होने दूंगा, अगर शादी करनी है तो मैं करूँगा। पप्पो जैसे दहक उठी, मेरे जीते जी ऐसा नहीं होगा। और वो रात एक जंग की बुनियाद बन गई जिसका अंजाम मैं ना जानती थी, और शायद पप्पो भी नहीं। इस रात वसीम की आवाज़ अभी तक कानों में गूंज रही थी, अगर शादी करनी है तो मैं करूँगा। पप्पो ने से दरवाज़ा ज़ोर से बंद किया था। घर के हर कोने में तनाव फैला हुआ था, जैसे दीवारों को भी खबर हो गई हो कि अब कुछ बदलेगा। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि खुशी मनाऊं या डर जाऊं। वसीम ने पहले बार सामने आकर मेरे लिए बोल दिया था, ये मामूली बात नहीं थी। अगली सुबह जब किचन में दूध चढ़ा रही थी, वसीम खामोशी से पीछे आया, आहिस्ता से एक लिफाफा मेरे सामने रखा और कहा, ये कुछ पुराने कपड़े हैं, आजकल के नहीं, लेकिन तुम्हारे लिए बेहतर होंगे। इन फटे पुराने से मैंने लिफाफा लिया, लब हिलाए बगैर वो समझ गया, लेकिन मेरा शुक्रिया कहना खामोशी से छुपा है। पप्पो ने शायद दूर से सब देख लिया था। इस दिन चाय की प्याली मुझे देते हुए जलते लहजे में बोली, अब तुझे मीठे कपड़े भी मिलने लगे, फंसा लिया ना लड़के को। मैं चुप रही, हमेशा की तरह। वसीम आहिस्ता आहिस्ता खाने की चीज़ें भी लाने लगा, कभी रस, कभी दही, कभी कोई महंगे बिस्किट की डब्बा। खुद कुछ ना कहता, बस रात को मेरे कमरे के बाहर रख देता। एक शाम में सुबह सहन में कपड़े धो रही थी, हाथ साबुन से सफ़ेद हो चुके थे। वसीम आया, नीचे बैठ गया और कहने लगा, माही तुम्हारी उंगलियां बहुत नाजुक है, ये काम तुम्हारे लिए नहीं। मैंने सवालिया नज़रों से देखा, तो फिर कौन करेगा। मैं अम्मी को मनाने की कोशिश कर रहा हूँ, अगर मान गई तो तुम्हारे पढ़ने दूंगा। मैंने थोड़ा सा मुस्कुरा कर सर झुका दिया। वसीम की ये हमदर्दी घर के अंदर एक जहर बनने लगी थी। पप्पो की आंखों में एक अलग किस्म का गुस्सा उतर आया था। अब वो मुझसे पहले से ज़्यादा काम करवाती, आवाज़ ऊंची हो गई थी। एक दोपहर जब मेहमान आए, पप्पो ने सबके सामने मुझे आवाज़ देकर कहा, माही वो दुपट्टा लाना, वही जो वसीम ने दिया था। हाँ वही जो तुझे फ्री में मिला था। मेहमान चौंक गए, मैं नज़रें झुकाकर कमरे में चली गई। वो जानबूझकर सबके सामने बातें करती ताकि मेरी इज्जत घट जाए। एक दिन मैंने कमरे में वसीम को खत लिखते हुए पाया। इसने जल्दी से छुपा लिया। मैंने कहा, किसे लिख रहे हो। अम्मी को दिल की बातें ज़बानी नहीं कही जा सकती, इसलिए खत में लिख रहा हूँ, शायद पढ़कर कुछ बदले। पप्पो को जब पता चला तो वो गुस्से से आग बबूला हो गई। वसीम को सामने बुलाकर कहा, क्या बदनामी करवाओगे लोगों को, क्या कहोगे, तवाइफ की बेटी को बीवी बना रहे हो। वसीम का लहजा ठंडा मगर पक्का था। अम्मी उसने मेरे लिए कुछ नहीं किया, बस जो कुछ वो सहती रही, जिसे तुम बहुत समझती हो, शायद वही मेरे लिए दुआ है। पप्पो ने मुझे कमरे में बुलाकर दरवाज़ा बंद किया। हाथ में वसीम का वही खत था। मेरी आंखों के सामने पटक कर बोली, देख तेरी वजह से मेरा बेटा मुझसे सवाल कर रहा है, अगर वाकई कुछ गैरत है तो खुद ही इस घर से चली जा। मैंने धीमे लहजे में कहा, मैंने कभी आपसे कुछ नहीं मांगा, ना वसीम से ना किसी और से। वो चिल्ला उठी, इसीलिए तो सब तुझ पर फरिश्ता हो गए, अब तू रानी बनने के ख्वाब देख रही है। क्रिस ने धक्का दिया, मैं पीछे जा गिरी। वसीम भागता हुआ आया, मुझे ज़मीन से उठाया। अम्मी आपने हद कर दी है। पप्पो कुछ ना बोली, बस कमरे से निकल गई। कुछ दिन बाद वसीम ने मुझे छत पर ले जाकर कहा, ये शहर तेरे लिए नहीं, ना ये लोग, लेकिन मैं बदलना चाहता हूँ सब कुछ, मुझे सिर्फ 1 साल दे दो। दुबई जा रहा हूँ नौकरी के लिए, जब लौटूंगा तो सब बदल दूंगा। मैंने खामोशी से आसमान की तरफ देखा, एक सितारा टिमटिमा रहा था। मैंने दिल ही दिल में कहा, अगर ये मोहब्बत है तो उसे खोने से पहले मुकम्मल कर दे या दिल से निकाल दे। वसीम अगले हफ्ते रवाना हो गया। घर की दरो दीवार सन्नाटे में डूब गए। पप्पो अब हर बात पर चुप रहती थी, लेकिन इनकी आंखों में एक इंतकाम छुपा था, जो मुझे तब समझ आया जब एक दिन वो बोली, अब वसीम तो गया है, बाकी काम मैं निपटा लूँगी। मैंने कुछ ना कहा, क्योंकि अब खामोशी ही मेरा सबसे बड़ी ज़बान थी। वसीम की मोहब्बत ने मेरे अंदर हिम्मत पैदा की थी, मगर पप्पो की खामोशी एक नया तूफान लेकर आने वाली थी। वसीम के जाने के बाद दिन जैसे पत्थर हो गए। सुबह उगती लेकिन उम्मीद के बगैर काम, वही आवाज़ें, वही चेहरों पर वही लाताल्लुकी
मगर सब के रवैये बदल चुके थे। फूफो अब ज़्यादा बात नहीं करती थी, बस देखती थी गहरी खाली नज़रों से, जैसे कुछ सोच रही हूँ। एक दिन सुबह सवेरे में आंगन साफ कर रही थी, फूफो किसी से फ़ोन पर बात कर रही थी। लहजा नरम, खिलाफ आदत। हाँ जी, लड़की बिल्कुल शरीफ है, काम जानती है, माँ बाप नहीं है तो ज़रा सहल होगा सब। जी जी, बस 20 तोले सोना और जो मकान की बात थी वो भी हो जाएगा। मैंने झाड़ू रोक दी। दिल ने धड़कना बंद कर दिया, लेकिन कुछ ना कुछ सुनाई दे ही गया था। 2 दिन बाद एक अजनबी चेहरा घर में दाखिल हुआ और दरमियानी उम्र का मर्द, कुछ मोटापा, सांस फूली हुई मगर जेब शदीद बहुत भारी, साथ में 2 खवातीन जेवरों से लदी हुई। फूफो ने मुझे बुलाया है। माही, जरा आके सलाम कर, मेहमान है। मैं किचन से हाथ धोकर आई। वो मर्द मुझे एक नज़र देखकर मुस्कुराया। फूफो बोली, यही है वो बच्ची माही, सादा है, बोलती कम है मगर काम सब जानती है। मैं साख्त खड़ी थी, ना सवाल किया ना जवाब दिया, बस नज़रें झुकाए सब सुनती रही। अगले दिन वही मर्द और फूफो कहीं गए। शाम को वापसी पर फूफो ने मुझे कमरे में बुलाकर दरवाज़ा बंद किया। माही, तुम्हारी किस्मत संवरने वाली है। बड़े अच्छे लोग हैं, दुबई में रहते हैं, इज्जतदार घराना है। लड़का ज़्यादा थोड़ा उम्र रसीदा है मगर तुम्हारे लिए नेमत है। मैंने सर उठाया। क्या आपने मेरा भी कुछ पूछना? वो हंसी। पूछने के दिन तो ख़त्म हो चुके, अब सिर्फ मानने के दिन है। वसीम ने वादा किया था, वसीम गया है और ये दुनिया वादों से नहीं फैसलों से चलती है। मैंने कुछ ना कहा, कमरे से बाहर निकल आई। शाम को छत पर जाकर देर तक आसमान को देखती रही। वसीम की बातें, इसकी खामोशी, मुस्कुराहट सब याद आ रहा था। 2 दिन बाद फूफो ने निकाह की तारीख तय कर दी। सब कुछ इतना तेज़ी से हुआ कि समझने का मौका ही ना मिला। मोहल्ले में बातें चलने लगी, माही की शादी हो रही है, क्या वो बुढ़ा है, पैसा देख के फैसला क्या होगा। मैं छुप कर वसीम को एक खत लगा, किसी पुराने दोस्त के ज़रिए दुबई भिजवाया। खत ने बस इतना लिखा कि अगर तुम्हारा वादा अब भी कायम है तो लौट आओ, वक्त थम नहीं रहा, फैसले हो रहे हैं। 5 दिन बाद एक हंगामा सा हुआ। रात को फ़ोन बजा, पप्पो ने कान लगाया और चेहरे का रंग बदल गया। वसीम था। अम्मी, ये क्या सुन रहा हूँ, आप माही की शादी किसी बुड्ढे से कर रही हैं? वसीम, तू वहाँ कमाता है और मैं यहाँ तेरा मुस्तकबिल संवार रही हूँ। मैं इससे शादी करना चाहता हूँ, मैं वादा कर चुका हूँ। मैंने वो वादा नहीं किया था। तू वापस आकर बात करेंगे तो वादा कर ले, मैं 1 हफ्ते में आ रहा हूँ। पप्पो ने हिचकिचाते हुए कहा, ठीक है, 1 साल तो मांगा था तूने, 1 हफ्ता और सही, आ जा, फिर सब तेरे हिसाब से होगा। बंद हुआ और अगली सुबह पप्पो के अंदाज ही बदले हुए थे। मेरे लिए नाश्ता खुद लाईं, कपड़ों का एक जोड़ा निकाला और कहने लगी, बेटा तुम्हारे चचा की बेटी की शादी में ये जोड़ा पहनो, तुम पर अच्छा लगेगा। मैं हैरान थी लेकिन सवाल ना किया। इन दिनों पप्पो दिन में खामोश और रात को गुमसुम रहती थी, जैसे दिल का बोझ बढ़ता जा रहा हो। मेहमानों को भी कहना बंद कर दिया, गुड्डे के नंबर को ब्लॉक कर दिया और निकाह की तारीख मुलतवी कर दी। मोहल्ले में लोगों ने फिर बातें शुरू कर दी, शादी कैंसिल हो गई, लड़की का कोई चक्कर है क्या, लेकिन पुप्पो ने सबको चुप करा दिया। 2 दिन बाद वसीम की वापसी हुई, सामान का बैग हाथ में और नज़र में सवालात। मुझे देखा, कुछ कहे बगैर माँ के पास गया। अम्मी, निकाह कब करना है? पुप्पो ने आहिस्ता से कहा, पहले तुझे देख लूँ तो ठीक है ना। दुबई का काम कैसा चल रहा है? ठीक चल रहा है, लेकिन माही को ले जाना है, अब देर नहीं करनी। ठीक है, कुछ दिन रुक, मैं मौलवी साहब से बात करती हूँ। और पहली बार पप्पो ने वादा ऐसे किया जैसे दिल से किया हो, लेकिन मैं जानती थी हर वादा सिर्फ वक्त मांगता है, यकीन नहीं। और मेरी किस्मत, वो तो शायद किसी और ज़बान में लिखी गई थी। वसीम की वापसी के सिर्फ 7 दिन गुजरे थे कि पप्पो ने एक सुबह ऐलान कर दिया, वसीम बेटा, तुम्हें दोबारा दुबई जाना होगा। अभी निकाह मत करो, पहले अपना सेटअप मजबूत करो, फिर धूमधाम से शादी होगी। वसीम ने हैरत से माँ को देखा। अम्मी, मैं अभी आया हूँ, लेकिन तुमने कहा था कुछ पैसे जोड़ना है, मकान लेना है, सब सेट करना है, अभी निकाह करिए तो सारा बोझ तुम पर आ जाएगा। मैं चाहती हूँ तुम आराम से सब कुछ करो। 1 साल, बस 1 साल। मैंने दरवाजे के पीछे से सुना। दिल ने वसीम की तरफ झुकने की कोशिश करी, लेकिन दिमाग ने आवाज़ दी, ये वही वादे हैं जो लोग वक्त खरीदने के लिए करते हैं। वसीम ने अगले दिन माँ की बात मान ली। जाने से पहले मुझसे सिर्फ एक बार मिला, छत पर शाम के वक्त। माही, अगर अम्मी ये कह रही हैं तो शायद बेहतर सोच रही होंगी। तो मेरा इंतज़ार करना, 1 साल में आ जाऊंगा, फिर कोई रोक ना होगी। मैंने सिर्फ इतना कहा, एक बार तुम सिर्फ वादा नहीं करना, निभाना भी। इसने सर हिलाया। अगली सुबह वो दोबारा रवाना हो गया। वसीम के जाने के बाद पप्पो वही औरत बन गई जो पहले थी। लहजा सख्त, चेहरा बेरंग, निगाहों में पुराना जहर
گھر میں خاموشی چھا گئی۔ وسیم کے کمرے کو تالا لگا دیا گیا، میرا بستر چھت سے نیچے کمرے میں رکھ دیا گیا اور پپو نے پھر ایک فون کال کی۔ جی سب تیاری ہو گئی ہے، لڑکی بالکل تیار ہے، 5 لاکھ کی بات تھی نا؟ ہاں جی آپ بندہ بھیجیں، باقی میں خود لے آؤں گی۔ اس بار کچھ چھپایا نہیں گیا تھا، باتیں صاف تھیں، لہجہ بے رحم۔ 2 دن بعد پپو مجھے ساتھ لے کر نکلی۔ میں نے کچھ نہیں پوچھا، دل ہی اندر جانتا تھا کچھ غلط ہونے والا ہے۔ رکشا بدلا، سڑک بدلی، چہرے بدل گئے، لیکن ہم ایک اجنبی محلے میں پہنچے۔ وہاں ایک 3 منزلہ مکان تھی، دروازے پر پردہ لٹکا ہوا۔ پپو نے میرا ہاتھ پکڑ کر دروازہ کھٹکایا۔ اندر سے ایک عورت نکلی، گہرا میک اپ، سرخ لپسٹک، چوڑے دوپٹے میں بال چھپائے آ گئی۔ اس نے سادہ لہجے میں کہا، ہاں مال پورا ہے، اب تو اپنی رقم نکال۔ میں نے چونک کر پپو کی طرف دیکھا۔ یہ کون ہے؟ پپو نے پہلی بار میرے سوال کا جواب سیدھا دیا۔ یہ وہ ہے جس کے کوٹھے پر تیری ماں ناچتی تھی، اب تو بھی وہیں ناچے گی۔ میرے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ 5 لاکھ میں بیچی ہے تجھے، تیرے باپ کی غیرت نہ تھی نہ تیری ماں کی، اور تو بھی ویسے ہی نکلے گی۔ عزت کے خواب بند کر دیے، یہ دنیا تیری نہیں۔ میں نے پپو کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ خدارا مجھے مت بیچو، میں وسیم کی امانت ہوں۔ اس نے کہکا مارا، امانت؟ وہ تو دبئی میں ہے، اور تو میرے سر پر بوجھ تھی جو میں نے اتار دیا۔ اس نے پیچھے مڑ کر کوٹھے والی عورت سے کہا، رقم نکال اور دروازہ بند کر دینا، اب یہ تمہاری ہے۔ پپو نے نوٹوں کی گڈی لی، دوپٹہ درست کیا اور دروازے سے باہر نکل گئی۔ جاتے جاتے پلٹ کر کہا، تیری ماں بھی طوائف تھی اور اب تو بھی وہی کرے گی، نسل نہیں بدلتی۔ دروازہ بند ہوا اور میں اندھیرے کمرے میں اکیلی رہ گئی۔ کوٹھے والی عورت نے مجھے دیکھا، تیار ہو جا، یہاں رونا بھاگنا کچھ نہیں چلتا، وقت کے ساتھ سب سیکھ جاتی ہیں۔ میں نے ایک کونے میں بیٹھ کر چادر لپیٹی، آنکھیں بند کی اور وہ جملہ یاد کیا جو وسیم نے جانے سے پہلے کہا تھا، تم میرا انتظار کرنا۔ کمرے میں ہوا بند تھی، دیواروں پر ننگی تصویریں تھیں اور چھت سے ایک پیلا بلب جھول رہا تھا۔ باہر کوئی بینجو بجا رہا تھا، اندر خاموشی تھی۔ سناٹے میں وہ دھوکہ چیخ رہا تھا، جیسے کا درد مجھے پوری زندگی سہنا تھا۔ اب کوئی سوال باقی نہیں رہا تھا، صرف ایک حقیقت جس پر سب سے زیادہ بھروسہ کیا، اسی نے بیچ ڈالا۔ پہلی رات کوٹھے کے کمرے میں جیسے وقت رک گیا تھا۔ چاروں طرف روشنیوں کا شور تھا، آوازیں تھیں، قدموں کی چاپ، سیٹی، بینجوں کی دھن، لیکن میرے اندر صرف سناٹا۔ عورتیں بار بار کمرے میں جھانکتی، ہنس کر کہتی، بھاگنے کا وقت نکل چکا ہے، اب تو یہیں کی ہو چکی ہے۔ میں کچھ نہیں بولتی، بس چادر لپیٹے جائے نماز پر بیٹھی رہتی، جیسے کچھ ٹوٹا ہو لیکن ابھی بھی جڑنے کا امکان باقی ہے۔ پہلی رات گاہک آیا، دروازے پہ دستک دی، شمو اندر آئی، آنکھ مٹکائی، چلی اٹھی، چل اٹھ، باہر بابو بیٹھا ہے، بڑا دل لگ گیا ہے تیرا نام سن کے۔ میں نے وضو کیا، چپ چاپ جا نماز بچھائی، اللہ اکبر کہا اور سجدے میں گر گئی۔ شمو باہر گئی، گاہک کو کہا اندر جا کے بات کر لے، شاید مان جائے۔ وہ اندر آیا، روشنی آن تھی، میں نماز پڑھ رہی تھی۔ وہ ایک لمحہ دروازے پہ کھڑا رہا، پھر ہولے سے دروازہ بند کر کے باہر نکل گیا۔ پھر دوسرا آیا، پھر تیسرا، ہر بار میں وہی کرتی، وضو، نماز، سجدہ، خاموشی۔ 2 دن میں میری شہرت پورے کوٹھے پہ پھیل گئی۔ لڑکی جو نہ بات کرتی ہے، نہ گاہک کو منہ لگاتی ہے، نہ پیسے مانگتی ہے، نہ زیور پہنتی ہے۔ کوئی بولے، یہ ڈرامہ کب تک چلے گا؟ کسی نے کہا، یہ تو واقعی اللہ والی ہے۔ ایک نے ہنستے ہوئے طعنہ دیا، بڑی پیری لڑکی نکلی یہ تو، یہی نام مجھ پر چپک گیا۔ پیری لڑکی، کوٹھے پہ آنے والی مرد اب دروازے سے پلٹ جاتے، کہتے، یہ تو بد دعا دے دے گی، کہیں برا نہ ہو جائے، کوئی میرے پاس صرف دعا لینے آتا۔ ایک دن ایک عورت نے آ کر کہا، بیٹی میرے شوہر کا سایہ اتار دو، تم تو اللہ کی بندی ہو نا، یہ جگہ جہاں سب کچھ بکتا ہے، وہاں میں نے ایک کونا چن لیا تھا، گناہ کے بیچ میں بھی میں نے پاکیزگی کی ضد کر لی تھی۔ مائی جو کوٹھے کی سب سے بڑی مالکن تھی، ایک دن سخت لہجے میں بولی، یہ جگہ عبادت کا گھر نہیں، یا تو اپنا کام کر یا دفع ہو جا۔ میں نے نظریں جھکا کر بس اتنا کہا، آپ نے بیچا ہے، مجھے ایمان نہیں۔ وہ کچھ دیر خاموش رہی، پھر بڑبڑاتی باہر نکل گئی۔ چند دن بعد وہی سیٹ پھر آیا، وہ جو پہلے مجھے کوٹھے سے نکال کر نکاح کرنا چاہتا تھا۔ بینجو بند ہوا، عورتوں نے سروں پر دوپٹے ڈال لیے۔ وہ ایسا آتا تھا جیسے کوئی طاقتور انسان نہیں، کوئی فیصلہ لینے والے ہو۔ اس بار اس کے ساتھ ایک اور شخص بھی تھا، شاید اس کا ڈرائیور یا معاون۔ ماہی نے آگے بڑھ کر کہا، سیٹھ صاحب آج تو خاص دن ہے، سب حاضر ہیں۔ سیٹھ نے صاف لفظوں میں کہا، مجھے ماہی سے بات کرنی ہے، اکیلے میں۔ ماہی نے کہا، ابھی
تو وہ کسی کے لیے نہیں مانتی، کچھ نہیں کرتی، بس سجدہ کرتی ہے، اسی لیے تو واپس آیا ہوں۔ اسے میرے کمرے میں لایا گیا، میں جائے نماز پر بیٹھی تھی، قرآن کھولا ہوا تھا، وہ دروازے پر رک گیا، کچھ دیر مجھے دیکھتا رہا۔ میں نے نگاہ اٹھائی اور پہلی بار وہ سوال پوچھا جس سے میں ہمیشہ بچتی تھی، اب کیوں آئے ہو؟ وہ آہستہ بولا، نکاح کی بات پھر سے کرنے۔ میں نے کہا، میرے گرد تقدیر نے خاردار دیواریں کھینچ دی ہیں، تمہیں سچائی کا پتہ نہیں۔ وہ قریب آ کر بیٹھ گیا۔ مجھے صرف اتنا پتہ ہے، تم باقی سب سے مختلف ہو، جب سب بکتی ہیں تب تم جھک جاتی ہو۔ میں نے بہت کچھ دیکھا ہے، لیکن تم جیسا صبر نہیں۔ یہ صبر نہیں، مجبوری ہے، تو مجھے اپنا حصہ بننے دو، تمہیں یہاں سے نکلنے دو۔ اس بار صرف وعدہ نہیں، میں تمہیں عزت کے ساتھ گھر لے جانا چاہتا ہوں۔ میں خاموش ہو گئی، کئی لمحے گزر گئے، پھر میں نے کہا، اگر تمہیں میرا حال قبول ہے تو میری ماضی سے ڈرنا مت۔ سیٹھ نے میرا ہاتھ تھاما، اگر تم اللہ کی بندی ہو تو میں تمہارا خادم بن کر رہوں گا۔ اس دن کے بعد پہلی بار کمرے میں روشنی نے جگہ بنائی، لیکن دل اب بھی ڈرتا تھا، کیونکہ کوٹھے کی دیواریں صرف قید نہیں ہوتی، وہ سایہ بن کر ساتھ چلتی ہیں، اور میں جانتی تھی امتحان ابھی باقی ہے۔ کوٹھے پر میری موجودگی اب ایک پہیلی بن چکی تھی، کوئی سمجھ نہیں پاتا تھا کہ میں کس نیت سے وہاں ہوں، کیوں ہوں۔ ہر بار ہر کوئی دروازے پر آتا، میں وضو کرتی ہوں، جائے نماز بچھاتی ہوں، خاموشی سے سجدے میں چلی جاتی ہوں۔ شمو نے ایک دن کن پٹی پر انگلی مار کر کہا، یہ لڑکی پاگل ہے، کوٹھے پر رہ کے اللہ کا نام لیتی ہے۔ مائی ہنسی، پاگل نہیں، چالاک ہے، ایسے دو چار اور ہوں تو کاروبار بند ہو جائے گا۔ مگر میں نے کسی کو جواب نہ دیا۔ دن میں روزہ، رات کو نماز، جب بھی دروازہ بجتا میں اللہ اکبر کہہ کر کھڑی ہو جاتی۔ مردوں نے آنا چھوڑ دیا، ایک دو جو آئے بھی وہ میرے دعا مانگنے لگے۔ سودا کرنے نہیں، پہلے پہل یہ سب کو کوٹھا دیتا، پھر آہستہ آہستہ سب نے مان لیا کہ میں ویسی نہیں ہوں، اس لیے ایک نئی پہچان مجھے دے دی گئی۔ پیری لڑکی، پہلے تو ہنسی اڑائی گئی، پھر دھیرے دھیرے ایک عجیب سا تقدس جڑنے لگا۔ کوئی عورت بیمار ہوتی تو مجھے پانی دم کرنے کو کہتی، کوئی لڑکی روتی تو کہتی، ماہی دعا مانگ، شاید تیری سنی جائے۔ ایک دن ماہی نے مجھے بلا کر کہا، یہی کرنا ہے تو سیدھے کسی درگاہ جا جہاں تیرے سجدے سے میرے گراہک بھاگتے جا رہے ہیں۔ میں نے صرف اتنے کہا، اگر میں گاہک کے لیے نہ بنی تو شاید اس رب نے مجھے کسی اور مقصد کے لیے چنا ہوگا۔ ماہی کچھ لمحے چپ رہی، پھر ہاتھ اٹھا کر بولی، جو مرضی کر لے، لیکن یاد رکھ، یہاں دیر تک کوئی ولی نہیں رہتا، یا تو بک جاتا ہے یا دفن ہو جاتا ہے۔ پھر وہی دن جس کی مجھے خبر نہ تھی مگر تقدیر میں لکھا تھا۔ دروازے پہ ایک بڑی گاڑی رکی، اندر سے وہی سیٹھ اترا جو ایک بار مجھے یہاں سے لے جا چکا تھا، اور جس کی خاموشی نے پھر مجھے واپس اسی جگہ لا پھینکا تھا۔ عورتیں تیز تیز سرگوشیاں کرنے لگی، وہی آیا ہے، بڑا آدمی ہے، شاید ماہی کو پھر لے جائے۔ شمو نے دوپٹے کو درست کرتے ہوئے کہا، اگر وہ ماہی کو پھر لے گیا تو اب کی بار نکاح واقعی کرے گا، یا پھر کسی اور محل میں قید کر دے گا۔ سیٹھ اندر آیا، آہستہ چلا، جیسے کوئی خوف زدہ ہو کہ آواز سے میں غائب نہ ہو جاؤں۔ ماہی نے اس کا استقبال کیا۔ سیٹھ جی، ایک بار پھر ماہی، اس نے تو آپ کو بھی رد کر دیا تھا۔ سیٹھ نے مختصر سے جواب دیا، میری خواہش ابھی باقی ہے۔ ماہی ہنس، تو جا کے اس کے دروازے پر پھر آزما لے۔ مائی ہنسی، تو جا اس کے دروازے پر پھر آزما لے قسمت۔ وہ میرے کمرے کے سامنے آیا، دروازہ کھلا تھا، میں نے جائے نماز پر بیٹھی تھی، تلاوت کر رہی تھی۔ میں نے سر اٹھایا اور پہلی بار اسے بغیر حیرت کے دیکھا۔ اس بار بھی خاموشی کے ساتھ چلے جاؤ گے؟ میں نے سوال کیا، جیسے یہ معمولی کی بات ہو۔ سیٹھ نے آہستہ آہستہ قدم اندر رکھے، اس بار خاموشی نہیں، نکاح کے لیے آیا ہوں۔ میں جانتا ہوں تم کوٹھے پر ہو، لیکن میں یہ بھی جانتا ہوں کہ تم باقی جیسی نہیں ہو۔ میں نے کچھ دیر سوچا، پھر کہا، اب کی بار اگر تم چلے گئے تو واپسی کا دروازہ نہیں ہوگا۔ اس نے کہا کہ اگر تم میرے ساتھ چلی گئی تو میں وعدہ کرتا ہوں کہ تمہاری زندگی کو ان گندگی سے پاک کر دوں گا۔ میرے ذہن میں ایک بات آئی کہ اگر یہاں سے نکل گئی تو کم از کم روز کہیں مردوں کی نظروں سے تو بچ جاؤں گی۔ میں نے اس کی بات پر سر جھکا لیا۔ اس نے ماہی کو نوٹوں سے بھرا بیگ تھمایا اور مجھے اپنے ساتھ لے گیا۔ سیٹھ نے مجھے ایک علیحدہ فلیٹ میں لا کر بسایا، صاف ستھرا سادہ سا گھر، دو کمروں کی کھڑکیوں سے دھوپ آتی اور سکون کا ایک عجیب سا سایہ اندر بسا ہوا۔ میں نے چادر اتاری، جائے نماز بچھائی اور سردے میں سر رکھا۔ اس بار شکر تھا، التجا نہیں۔ سیٹھ نے وعدہ کیا تھا وہ جلد نکاح کا بندوبست کرے گا، اور جب تک نکاح نہ ہو
وہ مجھے ہاتھ بھی نہیں لگائے گا۔ 2 دن بعد سیٹھ نے کہا جمعے کو ولیمہ ہے اور اسی روز ایک سادہ سا نکاح ہم اپنے خاندان کے چند قریبی افراد کے ساتھ کریں گے۔ میں نے جذبات میں سر ہلایا۔ اس کی نظروں میں پہلی بار مکمل اعتماد چھلکتا تھا، جیسے اب کوئی سوال نہیں رہا، اور اب نکاح سے چند لمحے پہلے ہی وہ یہ نشان دیکھ کر سب کچھ ختم کر گیا تھا۔ اگلی صبح وہ کوٹھے پہ گیا، وہی ماہی کے سامنے بیٹھا جو میری زندگی کے دھاگے ہاتھ میں لیے بیٹھی تھی۔ اس لڑکی کو یہاں کون لایا تھا؟ اس نے سخت لہجے میں پوچھا۔ ماہی ہنسی۔ اب آپ کو بھی وہی سوال؟ نکاح کے بعد سب کو ماضی یاد آ جاتا ہے۔ مجھے سچ جاننا ہے، ماہی نے کرسی سے ٹیک لگا کر جواب دیا۔ ایک عورت آئی تھی، برسوں پہلے، گاؤں کی عورت تھی، شکل یاد نہیں، لیکن اس نے 5 لاکھ دیے اور کہا یہ لڑکی اب تمہاری ہے۔ سیٹھ کی آنکھیں سکڑ گئی۔ عمر 45 کے قریب، نام شاید رفیقہ یا کچھ ایسا ہی ہوگا، لیکن یہ پکا یاد ہے کہ وہ کہہ رہی تھی اس کی ماں بھی ناچنے والی تھی۔ اب یہ بھی وہی کرے گی۔ سیٹھ نے سر جھکایا۔ وہ نشان، وہ جملہ اور وہ عورت سب ایک دوسرے سے جڑنے لگے تھے۔ وہ سیدھا اپنی بہن کے پرانے پتے پہ گیا۔ دروازہ ایک عمر رسیدہ مرد نے کھولا۔ جی رفیقہ بی بی یہاں رہتی ہیں؟ جی وہ اب یہاں نہیں، برسوں ہو گئے، کہیں اور چلی گئی تھی۔ بس ایک بار آئی تھی ایک بچی کو لیے ہوئے، پھر کبھی نہیں لوٹی۔ سیٹھ نے کچھ تصویریں دکھائی، ایک پرانے وقت کی تصویر جس میں وہ، اس کی بہن اور ایک چھوٹی سی بچی تھی۔ مرد نے غور سے دیکھا۔ یہ بچی؟ ہاں یہ وہی لگتی ہے، وہی نشان تھا گردن پر۔ سیٹھ کی آواز تھر تھر آ گئی۔ یہ میری بیٹی ہے۔ وہ واپس فلیٹ پر آیا، دروازہ کھولا، اندر داخل ہوا۔ میں قالین پر بیٹھی تسبیح پڑھ رہی تھی۔ اس کے قدموں کی چاپ پر میں نے نظریں اٹھائیں۔ تمہاری گردن پر جو نشان ہے میری بیٹی کی گردن پر بھی تھا۔ میں چپ رہی۔ مجھے برسوں پہلے بتایا گیا کہ میری بیٹی میری بہن کے ساتھ گم ہو گئی اور وہ کبھی واپس نہیں آئی۔ وہی بہن تمہیں میرے سامنے چھوڑ گئی اور میں پہچان نہ پایا۔ میرے ہاتھ سے تسبیح گر گئی، لب ہلے۔ تو آپ میرے؟ میں تمہارا باپ ہوں ماہی۔ کمرے میں سناٹا چھا گیا، جیسے ساری دیواریں رک گئی ہوں، جیسے وقت نے ایک نیا صفحہ کھولا ہو، ایک لمحہ جس نے سارے رشتے دوبارہ لکھ دیے۔ میں نے آنکھیں بند کی اور پھر آنکھوں سے چند قطرے ٹپکنے لگے۔ یہ خوشی نہیں تھی، دکھ بھی نہیں، بس ایک پہچان کا بوجھ تھا جو برسوں کے بعد کندھوں پر رکھا گیا تھا۔ وہ میرے قریب آیا، ہاتھ تھاما۔ اب کچھ بھی نہیں بکھرے گا۔ اب میں تمہیں وہ سب دوں گا جو تم سے چھین گیا۔ میں نے دل میں آہستہ سے کہا، وہ نشان جو سب سے چھپایا آج آخر پہچان بن گیا۔ پہچان کا لمحہ مختصر تھا، لیکن اس کے اثر نے میری زندگی کی ہر بنیاد ہلا دی۔ جس شخص سے میں نکاح کرنے جا رہی تھی وہ میرا باپ نکلا، اور جس نے مجھے کوٹھے پہ بھیج دیا وہ میری سگی پھپھو تھی۔ سیٹھ ابا، یہ الفاظ زبان پر آتے آتے اٹک جاتا۔ وہ کچھ نہیں بولتا تھا، بس میری طرف دیکھتا رہتا، جیسے برسوں کا بچھڑا ہوا وقت آنکھوں سے لپٹ گیا ہو۔ ماہی، وہ آہستہ سے بولا، مجھے تم سے کچھ اور جاننا ہے۔ وہ عورت جس نے تمہیں کوٹھے پر چھوڑا تھا، اس کا چہرہ تمہیں یاد ہے؟ میں نے سر جھکایا۔ نہیں، بس اتنا یاد ہے، وہ مجھے روتی ہوئی ماں کہتی تھی۔ لیکن اس کے الفاظ میں نفرت تھی۔ سیٹھ نے اپنی بہن کی پرانی تصویریں نکالی، ایک میرے سامنے رکھی۔ یہ میں نے تھوڑا توقف کے بعد تھامے سر ہلایا۔ اس کی سانس رک سی گئی۔ یہ میری بہن ہے رفیقہ۔ کچھ گھنٹے بعد وہ دوبارہ نکلا، ایک پرانے پتے پر جہاں برسوں پہلے وہ اس کی بہن ساتھ رہا کرتے تھے۔ وہاں ایک پرانا دروازہ ملا، چھلے ہوئے رنگ کی دیواریں، سناٹا۔ دروازہ ایک درمیانی عمر کی عورت نے کھولا۔ آپ رفیقہ بی بی کو جانتی ہیں؟ اس نے پوچھا۔ عورت نے آنکھوں کو تنگ کرتے ہوئے کہا، آپ کون؟ رفیقہ کا بھائی ہوں میں، وہ ہوں جس کی بیٹی کو اس نے چرا کر لے گئی تھی۔ عورت کا رنگ اڑ گیا۔ اندر آ جائیں۔ کمرے کے اندر 2 پرانی کرسیاں تھیں، دیواروں پر زنگ آلود تھیل، ایک طرف پرانا صندوق جسے برسوں سے بند ہو۔ رفیقہ تو کئی سال پہلے یہاں سے چلی گئی۔ شور سے جھگڑا ہوا لڑکی ساتھ تھی۔ کچھ دن بعد وہ لڑکی نہیں رہی، بس رفیقہ رہ گئی، خاموش، پریشان، الجھی ہوئی۔ سیٹھ نے سامنے دیکھا۔ کہاں گئی وہ لڑکی؟ پتہ نہیں۔ ایک دن بولی، بھائی کے بوجھ کو اپنے سر سے اتارنا ہے۔ پھر کچھ دن بعد واپس آئی، لیکن اکیلی، اور تب سے بس کہتی رہی، میں نے سب ٹھیک کیا، اب وہ نہیں، اب وہ میری نہیں۔ سیٹھ کا دل بیٹھنے لگا۔ وہ کہاں گئی؟ اب آخر بار پچھلے سال کی کہیں رات کو گئی، بولی۔
کہ اپنے بیٹے کے پاس جا رہی ہوں۔ شہر کا نام لیا تو شاید فیصل آباد۔ سیٹھ واپس آیا، میرے کمرے میں داخل ہوا، آنکھوں میں حیرت، دکھ اور غم سب اکٹھے تھے۔ ماہی، جو کچھ تمہارے ساتھ ہوا وہ حادثہ نہیں تھا، یہ میرے گھر کی سازش تھی۔ میں نے کچھ نہیں پوچھا، صرف سنا۔ میری بہن رفیقہ وہ نہیں چاہتی تھی کہ میں اس لڑکی سے شادی کروں جسے میں پسند کرتا تھا، وہ چاہتی تھی کہ میری شادی اس کی سہیلی سے ہو۔ اور جب میں نہ مانا تو اس نے ماں بننے والی میری بیوی کو دھمکی دی، اسے گھر چھوڑنے پر مجبور کر دیا، اور میری بیٹی تمہیں لے گئی۔ میرے اندر جیسے وقت الٹ گیا، ہر چوٹ، ہر سوال، ہر زخم ایک ترتیب میں آ کر دکھنے لگے۔ سیٹھ نے پہلے تصویر نکالی، میں تمہیں کیسے نہ پہچان پایا، تمہارے چہرے پر تمہاری ماں کی جھلک تھی، وہی آنکھیں، وہی خاموشی اور وہ نشان۔ میں نے پوچھا، یہی نشان تمہاری پیدائش کے دن تمہاری گردن پر آیا تھا؟ ڈاکٹرز کہتے تھے پیدائشی جلد کا داغ ہے جو کبھی کبھی گہرا ہو جاتا ہے، اور اس دن ہم دونوں نے بہت کم بات کی، زیادہ تر خاموشی میں اپنی شکست سنبھالی۔ مگر ایک سوال باقی تھا، میرے باپ کو اس کی بیٹی کس نے چھین لی اور کس لیے؟ اگلے دن سیٹھ نے اپنے پرانے ملازم کو بلایا، رفیقہ کی خبر نکالنی ہے، اس کی ہر نقل و حرکت، اس کے شوہر، اس کے بیٹے، سب کا ریکارڈ چاہیے۔ ملازم نے سر جھکایا، جی صاحب، ایک دن لگے گا۔ اور وہ دن میرے لیے انتظار کا دن تھا۔ اب میرا سوال یہ نہیں رہا تھا کہ میں کون ہوں، بلکہ یہ تھا کہ جنہوں نے مجھے برباد کیا وہ کس چہرے کے پیچھے چھپے بیٹھے ہیں۔ اگلے صبح سیٹھ نے آ کر کہا، خبر آ گئی ہے اور شاید تمہیں ایک اور سچ سننا پڑے گا، تیار ہو؟ میں نے دھیرے سے سر ہلایا۔ رفیقہ اب اسی شہر میں ہے اور اس کا بیٹا وہی وسیم ہے۔ میرا قدم ڈگمگائے، وسیم؟ ہاں، وہی جس سے تم محبت کرتی تھی۔ سیٹھ کی آواز تھر تھرا گئی، تو صرف میری بیٹی نہیں، وسیم کی کزن بھی ہو؟ کمرے میں جیسے سانس رک گئی، رشتے داریاں الٹ گئی تھیں۔ وہ جو محبوب تھا اب خون کا رشتہ بن چکا تھا، اور جسے دشمن سمجھا وہ باپ نکلا۔ میں خاموش رہی، اب بولنے کا وقت نہیں تھا۔ سچ سامنے تھا، اور سچ کا وزن الفاظ سے نہیں، خاموشی سے برداشت کیا جاتا ہے۔ جب سچ مکمل ہو گیا اور ہر چہرہ اپنی اصل میں سامنے آ گئی تو جیسے میرے اندر کوئی بند دروازہ کھل گیا۔ سیٹھ ابا نے میرے سامنے بیٹھ کر صاف الفاظ میں کہا، اب میں تجھے وہ سب دوں گا جو تیرا حق ہے، ایک نئی زندگی۔ کچھ دن بعد اس نے مجھے کالج میں داخلہ کروایا، نئے کپڑے، نئی کتابیں، اور پہلا دن جب میں دروازے کے باہر کھڑی تھی تو دل میں خوف تھا کہ کوئی پہچان نہ لے، لیکن حقیقت یہ تھی کہ اب میرا کوئی ماضی نہیں تھا جو ان لوگوں کو پتہ ہو۔ جب کلاس میں داخل ہوئی تو سب اجنبی چہرے تھے، کسی نے سوال نہ کیا، نہ نظروں سے جانچنے کی کوشش کی۔ میں نے بیٹھتے ہی اپنی کاپی کھولی اور پہلا جملہ لکھا، زندگی دوبارہ بھی شروع ہو سکتی ہے اگر پیچھے سے دروازے بند کر دیے جائیں۔ کچھ دنوں میں ماحول سمجھ آ گیا، لائبریری میری پناہ گاہ بن گئی اور پڑھائی میری عبادت۔ میں نے ہر چیز میں خود کو جھونک دیا، دن رات ہفتے سب کتابوں میں گزرتے۔ سیٹھ اکثر شام کو حال چال پوچھتا اور خاموشی سے واپس چلا جاتا۔ پھر ایک دن وہ آیا اور میرے سامنے ایک لفافہ رکھا، یہ وسیم کا خط ہے، وہ واپس آ گیا ہے۔ میں نے ہاتھ روک لیا، ابا اسے مت کہنا میں کون ہوں، پتہ تو اسے چل ہی چکا ہے۔ اس نے آتے ہی مجھ سے صرف ایک سوال کیا، ماہی کہاں ہے؟ میں نے لفافہ کھولا، ایک مختصر سا خط تھا، میں تمہیں بھول نہیں سکا، چاہے تم میرے خون کا حصہ نکلی۔ جو رشتہ اب نہیں بن سکتا، کم سے کم عزت تو دے سکتا ہوں، اگر تم اجازت دو تو میں تم سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، صرف رشتے سے نہیں، دل سے۔ میں نے سیٹھ کی طرف دیکھا، آپ اجازت دیں گے؟ اس نے دھیرے سے کہا، اب فیصلہ تیرا ہے، میں نے تجھے کھویا بھی ہے، پایا بھی ہے، اب تو جو چاہے وہی صحیح ہے۔ کچھ دن سوچنے کے بعد میں نے ہاں کر دی، کیونکہ اب میرا ماضی میرے لیے ایک داستان تھا اور میرا حال ایک فیصلہ نکاح سادگی سے ہو، نہ بارات، نہ ڈھول، نہ شور، صرف ایک مولوی صاحب، دو گواہ، اور وہ وعدہ جو برسوں پہلے ادھورا رہ گیا تھا۔ وسیم نے ایک الگ فلیٹ لے لیا، شہر سے تھوڑا ہٹ کر، جہاں کوئی پہچاننے والا نہ ہو۔ وہ اب بھی وہی وسیم تھا، خاموش، نرم اور تھوڑا سا دم۔ ماہی، میں جانتا ہوں جو کچھ تم پر گزرا وہ میری ماں کے ہاتھوں ہوا، میں اگر پہلے سمجھ جاتا تو شاید تمہاری زندگی کچھ اور ہوتی۔ میں نے اسے روکا، اگر کچھ اور ہوتا تو میں وہ نہ ہوتی جو آج ہوں۔ فلیٹ میں نئی زندگی شروع ہوئی، میں صبح کالج جاتی، وہ واپس شام کو، ہم ساتھ کھانا کھاتے، رات کو چھت پر بیٹھ کر وہ سب باتیں کرتے جو برس سے پہلے ادھوری رہ گئی تھی۔ کبھی کبھی میں آئینے میں خود کو دیکھتی، چہرہ وہی تھا مگر آنکھوں میں ابھی خوف نہیں تھا، سچائی تھی، گردن پر وہی کالا نشان جو اب بھی گہرا تھا، لیکن اب شرمندگی نہیں محسوس کرتی تھی۔ ایک دن وسیم نے انگلی رکھ کر کہا،
यही निशान तो मुझे तुम तक लाया था। अगर ये ना होता तो शायद मैं तुम्हें पहचान ही ना पाता। मैंने मुस्कुरा कर कहा, ये मेरी असल शनाख्त है और अब मैं उसे छुपाती नहीं सजाती हूँ। कॉलेज में मेरा रिजल्ट आया, मैंने टॉप किया, सेट आया, मुझे गले लगाया, तुमने मुझे फ़ख्र दिया, वसीम ने केक ला कर रखा, पार्टी होगी। और अगला कदम मास्टर्स। मैंने हाँ में सर हिलाया। अब रखने का वक्त नहीं। फूफा का कोई जिक्र ना हुआ। सेठ ने राब्ता ख़त्म कर दिया। वो शायद अब भी वहीं घर में रहती हो, लेकिन मेरे लिए अब वो किसी और दुनिया का हिस्सा थी। ज़िंदगी के हर दिन में एक नई बुनियाद रखी जा रही थी। मैं माही जो कभी कोठे की दहलीज पर बेची गई थी, अब क्लासरूम की कुर्सी पर इज्जत से बैठी थी। सेठ ने एक दिन कहा, अगर तेरी माँ आज होती तो वो यही देखना चाहती। मैंने आसमान की तरफ देखा। शायद वो देख रही हूँ, अब मेरा नाम कोई नहीं पूछता था, मेरी माजी किसी को नहीं सुनाती थी, लेकिन गर्दन पर वो निशान हमेशा मेरे साथ रहता। यही मेरा निशान था, यही मेरी पहचान। लेकिन अब मैं कोठे वाली नहीं, एक इज्जतदार लड़की हूँ। हालात चाहे जितने भी सख्त हों, अगर इंसान अपना किरदार ना छोड़े तो रब खुद रास्ते बना देता है। सच, सब्र और खुद मुख्तारी वो हथियार है जो तकदीर को भी बदल सकती है।